خیبر پختونخوا اسمبلی تحریر ہو گئی، تاہم نگران وزیراعلیٰ کے نام پر تحال اتفاق نہیں ہو سکا ہے۔ آج وزیراعلیٰ پرویز خٹک اور اپوزیشن لیڈر لطف الرحمان کے مابین ملاقات ہوگی، جہاں پیش رفت کا امکان ہے۔ خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل بھی ہو گئی، تاہم نگران وزیراعلیٰ کے نام پر تحال اتفاق نہیں ہو سکا۔ آفتاب محمد سے مزید جانتے ہیں۔ آفتاب، بتائے گا اسمبلی تو تحلیل ہو گئی، ابھی تک نام پر اتفاق نہیں ہو سکا، کیا دیکھ رہے ہیں آپ، کیا نام پر اتفاق آج ہو جائے گا؟ جی خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل ہو گئی ہے گزشتہ شب 12 بجے، تاہم اس وقت بھی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو اپوزیشن ہے وہ اس پر اتفاق ان کا نہ ہو سکا کہ نئے وزیر اعلیٰ جو نگران وزیر اعلیٰ ہے وہ خیبر پختونخوا کے کون ہے۔ گزشتہ نام گزشتہ روز جو سامنے ایک نام آیا تھا منظور افریدی، تاہم گزشتہ شب جب شوکت یوسفزئی جو پاکستان ترک انصاف کے رہنما بھی ہے میڈیا سے بات چیت کر رہے تھے، تم کا کہنا تھا کہ ان کا نام باقاعدہ طور پر۔ بہت شکریہ آفتاب آگاہ کرنے کا۔